السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین استقبال ہے آپ کا حکمہ کے آسان نسخے یوٹیوب چینل میں میں آپ کا میزبان مفتی محمد شعیب صوفی اشرفی رسول پوری ناظرین کل ہم نے آپ سے ایک وعدہ کیا تھا کہ ہم تون گھٹانے کے لیے لٹکے ہوئے پیٹ کو کم کرنے کے لیے آپ کو جو نسخہ دیا گیا ہے اس نسخے کے ساتھ ایک اور نسخہ دیں گے اسی غرض سے آج آپ حضرات کی خدمت میں حاضری ہوئی ہے ناظرین بہت ہی مجرب آزمودہ نسخہ ہے کل ہم نے یہ نسخہ اپلوڈ کیا جن ساتھیوں کو میں نے گزشتہ زمانے کے اندر دیا تھا ان کے کالز آئے کہ ماشاءاللہ مفتی صاحب آپ نے بہت اچھا کیا یہ نسخہ افادہ عام کے لیے اپلوڈ کر دیا ماشاءاللہ ہم کو اس سے بہت فائدہ ہوا ہے جو دوسرا نسخہ ہے آپ اس کو بھی اپلوڈ کر دیجئے اس لیے کہ ایک زمانے میں ہم نے بھی بنا کر استعمال کیا تھا اب بھول گئے ہیں تو ناظرین وہی نسخہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں اس سے پہلے درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لے ویڈیو کو لائک کرے کم سے کم اس ویڈیو پر 50 لائک تو آنے چاہیے یہ ہمارا ٹارگیٹ ہے پورا کرنا آپ کے ہاتھوں میں ہے گھر پر ویڈیو بنانے کا موقع نہیں مل رہا تھا کھیت میں آیا تفریح کے لیے عصر کی نماز کے بعد تو ویڈیو بنا رہا ہوں ناظرین آپ یہ کرے وہ حضرات جن کا پیٹ لٹکا ہوا ہے توند باہر ہے اور وہ اندر کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے نسخہ تو دے دیا گیا جو اصل نسخہ ہے لیکن اگر ساتھ میں پیٹ بھی خراب ہو معدہ بھی خراب ہو بیت الخلاء صحیح نہ ہوتی ہو یا ٹکڑے ٹکڑے ہوتی ہو جس کو کہتے سدے پڑ جانا سدے پڑ گئے ہو یا ایک دو دن کے آڑ میں بیت الخلاء ہو رہی ہو تو اس کے لیے قبض کشا کے روپ میں قبض کو توڑنے کے لیے پرانے سے پرانے قبض اس عجیب الاثر آسان گولیوں کے نسخے سے انشاءاللہ العزیز قبض ختم ہو جائے گی چربی پگھلنا شروع ہو جائے گی ناظرین آپ کو یہ کرنا ہے کہ ہرڑ زرد ہرڑ جو آتی ہے اس کا چھلکا لینا ہے دو تولے یعنی 12 گرام کا ایک تولہ ہوتا ہے طب میں ایسے 24 گرام ہوتے ہیں دو تولے اور اتنا ہی مسبر لینا ہے اور مسبر ایک تولہ لینا ہے مسبر اسے ایلوا بھی کہتے ہیں ایلوا پنساری اسٹور پر مل جائے گا دونوں چیزوں کو آپ کوٹ پیس کر پانی کی مدد سے گولیاں بنا لیجئے دونوں کو کوٹ پیس کر پانی کی مدد سے چنے کے برابر گولیاں بنا لیجئے اور ایک ایک گولی صبح شام اس نسخے کے ساتھ استعمال کیجئے ناظرین آپ دیکھیں گے معدہ بھی صحیح سالم ہو جائے گا جگر بھی درست ہوگا بدن میں سکون بھی آئے گا قرار بھی آئے گا بے چینی ختم ہوگی یہاں تک کہ بواسیر کو بھی یہ گولیاں ختم کر دیتی ہے اس لیے کہ اس گولیے کا کمال یہ ہے کہ یہ بیت الخلاء کو پتلا کر کر نکالتی پتلا اس کے ساتھ میں چاہتا ہوں کہ آپ کو تون گلانے کے لیے موٹاپا کم کرنے کے لیے چربی پگھالنے کے لیے ایک معجون کا نسخہ دوں لیکن ناظرین ہم اس کو کل تک کے لیے رکھتے ہیں اگر ہمارے 50 لائک ہو جاتے ہیں تو انشاءاللہ العزیز بے حد آسان معجون کا نسخہ کل آپ کو ہدیہ کر دیا جائے گا دعاؤں میں یاد رکھیے ہمیں اور دوستوں کے اندر ہمارے اس پیغام کو اس ویڈیو کو خوب شیئر کریں تاکہ انسانیت کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو لوگ بڑی بڑی فیسوں سے بڑے بڑے خرچوں سے بچ جائے اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھے چلے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تھینکس فار واچنگ حکمہ کے آسان نسخے
उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये मेहनत ये काविश अच्छी लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट में दुआया जुमला लिखिए। सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।